شكرًا يا ربي شكرًا هديت قلبي شكرًا روّرت دربي شكرًا ويا رسول الله کیا سوال کیا ہے میرے بعد میری امت کے ساتھ کیا کریں موت کا فرشتہ کھڑا رہا جبریل واپس گئے پیغام لائے یا رسول اللہ اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں میں آپ کے بعد آپ کی امت کو تنہا نہیں چھوڑوں گا ساتھ دوں گا لا الان قرت عینی اب میری آنکھیں ٹھنڈی ہیں اللہم الرفیق الاعلی اب مجھے اپنے پاس بلا لو اور جاتے جاتے دو باتیں فرمائیں اے میری امت ایک نماز نہ چھوڑ کتنے وکیل نمازی ہیں کتنے تاجر نمازی ہیں کتنے کاروباری نمازی ہیں کتنے بیوروکریٹ نمازی ہیں کتنی گھر کی عورتیں نمازی ہیں کتنے مزدور غریب نمازی ہیں اے میری امت نماز نہ چھوڑ اور اپنے نوکروں پہ رحم کر میری امت کے غریبوں پہ رحم کر صحابہ نے پوچھا یا رسول اللہ آپ قیامت کے دن کہاں کھڑے ہوں گے کہا اپنی امت کے غریبوں کے ساتھ صدر کے ساتھ نہیں وزیر کے ساتھ نہیں ایم پی اے کے ساتھ نہیں کہ میں اپنی امت کے غریبوں کے ساتھ کھڑا ہوں گا اور جب میں جنت میں جاؤں گا سب سے پہلے میری امت کے غریب میرے ساتھ جنت میں جائیں گے تو اللہ نے کہا ہم آپ کی امت کو تنہا نہیں چھوڑیں گے کہ یا اللہ میری آنکھیں ٹھنڈی ہیں کہ میری امت ایک نماز نہ چھوڑنا اور ایک اپنے نوکروں کے ساتھ اچھا سلوک کرنا اور پھر آخر میں کہا الصلاۃ نماز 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 یہ کہتے ہوئے آپ اللہ کی بارگاہ میں حاضر ہو گئے شکرن یا ربی شکرن ہدیت قلبی شکرن روّرت دربی شکرن شکرن